حضرت معاویہ جنتی جنتی حضرت معاویہ جنتی جنتی کافروں پہ حاویہ معاویہ معاویہ کافروں پہ حاویہ معاویہ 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 خدا کے آخری رسول نے بھی دی جسے دعا معاویہ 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 اخروں میں سخی تقی نقی ولی وہ نیک بندہ خدا سخی تقی نقی ولی وہ نیک بندہ خدا ہے با خدا وہ پارسا وہ با صفا وہ با وفا امیر شام عدل پرور عظیم رہنما امیر شام عدل پرور عظیم رہنما وہ فاتح عموریا وہ سقلیا وہ ملقیا نبی کے جس نے خواب کو دیا عمل کا پارچا وہ شخص جس نے سب سے پہلے بھیجا بیری قافلہ غرور رومیوں کا جس نے خاک میں ملا دیا غرور رومیوں کا جس نے خاک میں ملا دیا وہ جس نے تخت دشمنان دین کو ہلا دیا سجا ہے جس کے سر پہ تاج فتح وسط ایشیا سجا ہے جس کے سر پہ تاج فتح وسط ایشیا وہ جس نے زیر تحت حق کیا شمال افریقہ ہمارا وہ امام ہے جو ہے غلام مصطفیٰ ہمارا وہ امام ہے جو ہے غلام مصطفیٰ جعفر وہ کہ جس کی ہر ادا ادا مصطفیٰ معاویہ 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 خدا کے آخری